लॉर्ड मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद यीशु मसीह का नाम आपको मुबारक हो। आज इन लम्हात में हम कलाम मुक़द्दस में से इस्तिस्ना की किताब का 8वां बाब और उसकी 11वीं आयत से पढ़ेंगे। यहाँ बड़ी खूबसूरत और ख़ास बातें लिखी हैं जो आज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। कलाम मुक़द्दस में लिखा है 11वीं आयत में, सो ख़बरदार रहना, कहीं ऐसा ना हो कि तो खुदावंद अपने खुदा को भूलकर उसके फरमानों और हुक्मों और आइन को, जिनको आज मैं तुझको सुनाता हूँ, मानना छोड़ दे। 12वीं आयत में लिखा है, ऐसा ना हो कि जब तू खाकर सेर हो और खुशनुमा घर बनाकर उनमें रहने लगे। मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, खुदावंद आपको बरकत दे। यहाँ पर हमें इंसान होते हुए ख़बरदार किया गया है और ख़बरदार के बाद एक बात आई है जिस पर गौर करना इंतहाई ज़रूरी है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, ऐसा ना हो। जब भी कोई दुनिया में भी जब किसी को ख़बरदार करता है तो उस ख़बरदार लफ्ज़ के साथ साथ और भी बहुत सारी हदायत, डायरेक्शंस जो हैं वो मौजूद होती हैं। और खुदावंद ने भी यहाँ पर कलाम मुक़द्दस में ये बात लिखवाने से पहले उसने ख़बरदार किया है कि ऐसा ना हो, ऐसा ना हो कि ऐसा ना हो कि तू जब खाकर सेर हो, जब तेरे हालात बहुत अच्छे हों, जब तुझे जो है वो बहुत हर तरफ से रिलैक्सेशन हो, खाने पीने का, घर में रहने का, ये दो चीज़ें वाकई ही इंसान पर बहुत असर करती हैं, इंसान को बहुत कुछ भुला देती हैं। एक उसका खाना पीना और इसके अंदर हमारी सारी ही सोशल लाइफ आ जाती है, और दूसरा वो किस तरह के घर के अंदर रहता है। कभी कभी वो अपनी सोशल लाइफ के अंदर और अपने घर इस कदर वो खुशनुमा बना लेता है कि उसके अंदर इतना मगन हो जाता है कि उसको खुदा की जो बख्शिश है, खुदा की जो रहमत है, और कभी कभी तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई इंसान खुदा का वजूद ही भूल गया हो, वो यही भूल गया हो कि मुझे बनाने वाला भी कोई है। 13वीं आयत पर लिखा है, तेरे गाय बैल के गले और बकरियाँ और तेरे पास चांदी और सोना और माल बाकसरत। ये तीसरी चीज़ जो खुदा ने ऐड करवाई है या बताया है। पहला हमारा खाना पीना, दूसरा हमारे रहने की जगह, और तीसरा जो बातें हमने पढ़ी हैं वो हमारी कारोबारी मामलात को सामने रखती हैं, हमें सिखाती हैं कि किस तरह से हमारा जो माल है, जो हम कमाते हैं, जो हम करते हैं, बाहर जाकर जॉब है, रुपया पैसा, कोई जॉब करता है, कोई कारोबार करता है, किसी तरह से अर्न करता है, ये उसकी बात हो है। कहता है जब तेरी ये पोजीशन हो दुनिया के अंदर कि तुझे खाने पीने की कमी ना हो, तेरा घर ज़बरदस्त हो और तेरे पास माल भी बहुत हो। 14वीं आयत में लिखा है, तो तेरे दिल में गुरूर समाए और तो खुदावंद अपने खुदा को भूल जाए। इसका मतलब ये है कि ये तीन चीज़ें, हमारा खाने पीने में कोई परेशानी ना होना, और हमारा घर बहुत ज़्यादा खुशनुमा होना, और हमारा माल बकसरत बढ़ जाना, जो है ये एक डेंजरस सिचुएशन की तरफ हमें ले जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये सब कुछ नहीं होना चाहिए, नहीं, ये सब खुदा ने इंसान के लिए बनाया है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खाना पेट के लिए और पेट खानों के लिए। कलाम में लिखा है कि वो हमें अच्छी अच्छी चीज़ों से सेर और आसूदा करता है। तो हम किस तरह से उसकी इन सारी चीज़ों को डिनाई कर सकते हैं, लेकिन ये सब चीज़ें होते हुए उसको भूल जाना, खुदावंद हमारा ध्यान इस तरफ लगा रहा है कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए। इस तरह के जो मामलात हैं, इस तरह की जो चीज़ों में से जब हम गुज़र रहे हों, तो हमें अपने आप को जो है अलर्ट रखना है कि कहीं हम खुदावंद को तो नहीं भूल रहे। और 17 आयत में लिखा है, ऐसा ना हो। फिर आया, ऐसा ना हो कि तेरे हो कि तू अपने दिल में कहने लगे। ये दिल, जब
جب انسان کے پاس کھانے پینے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے، اچھا ہوتا ہے، جب اس کے رہنے کی جگہ اچھی ہوتی ہے، اس کا کاروبار بہت اچھا ہوتا ہے، تو اس کے دل میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پن پناتی ہیں، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کرنے کا سوچتا ہے۔ لیکن کلام کہتا ہے جب کبھی ایسا ہو تو اپنے دل میں کہنے لگے کہ یہ میری ہی طاقت اور ہاتھ کے زور سے مجھ کو یہ دولت نصیب ہوئی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ تو اپنے دل میں کہنے لگے کہ میری طاقت سے۔ خدا نے یہ ہمیں خبردار کیا ہے کہ کبھی بھی اگر ہمارے پاس ہمارے حالات بہت اچھے ہیں، اچھی حالت میں سے ہم گزر رہے ہیں، تو کبھی بھی اس کی آنر، کبھی بھی اس کی عزت، کبھی بھی اس کے لیے اپنے آپ کو آنر مت کریں، اپنے آپ کو گلوریفائی مت کریں، اپنے آپ کو اونچا مت کریں، بلکہ خداوند کو اونچا کریں۔ خداوند کہیں یہ خداوند کی طرف سے ہے، خداوند کا فضل ہے، خداوند کی رحمت ہے، خداوند کی طرف سے یہ سب کچھ ہے۔ کلام کہتا ہے اپنے دل میں کہنے لگے کہ یہ میری ہی طاقت اور ہاتھ کے زور سے مجھ کو یہ دولت نصیب ہوئی ہے۔ ہم کبھی کچھ انسان، کبھی میں جب میں کسی ملاقات کرتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو بعض دفعہ اس کی باتوں سے ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ اس کی محنت سے سب کچھ ہوا ہے، شاید یہ سارا اس کے زور سے ہوا۔ ہاں ایسا ہے، ہمیں محنت کرنی چاہیے، میں محنت کے خلاف نہیں ہوں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کلام کہتا ہے کہ محنتی کا ہاتھ اسے دولت مند بناتا ہے، لیکن ان ساری باتوں کے پیچھے آنر، عزت، جلال، گلوریفائی صرف اور صرف خداوند کو ہی کرنا ہے۔ کلام کہتا ہے کہ 18ویں آیت کے اندر، بلکہ تو خداوند اپنے خدا کو یاد رکھنا، اچھا وقت ہو، برا وقت ہو، جیسا بھی وقت ہو، اس کے اندر کبھی بھی ہمیں خداوند کو بھولنا نہیں، بلکہ اس کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے۔ کیوں یاد رکھنا ہے؟ آگے وجہ لکھی ہے، لکھا ہے کیونکہ وہی تجھ کو دولت حاصل کرنے کے لیے، تھینک یو لارڈ، تھینک یو جیسس، جس دولت سے تو اچھا کھاتا پیتا ہے، جس دولت سے تو نے اچھا خوشنما گھر بنایا ہے، جس دولت سے تو کاروبار کرتا ہے، جس دولت کی وجہ سے تجھے عزت ہے، جس دولت کی وجہ سے جو ہے وہ دنیا کے اندر تیرا کوئی مقام ہے، کہتا ہے وہ دولت حاصل کرنے کے لیے قوت جو ہے وہ خدا دیتا ہے۔ اس لیے دیتا ہے کہ اپنے اس عہد کو، جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی تھی، قائم رکھے، جیسا آج کے دن ظاہر ہے۔ اور 19ویں آیت میں لکھا ہے، اگر تو کبھی خداوند اپنے خدا کو بھولے اور معبودوں کا پیرو بن کر ان کی عبادت اور پرستش کرے، تو میں آج کے دن تم کو آگاہ کیے دیتا ہوں کہ تم ضرور ہی نیست ہو جاؤ گے۔ یاد رکھیں کہ یہ بھولنے نہ بھولنے کا مطلب کیا ہے۔ ہم سوچیں گے اس میسیج کو سنتے ہوئے، اگر آپ سن رہے تو آپ کے ذہن میں یہ بات آئے گی میں تو کبھی بھی خدا کو نہیں بولا۔ ہاں بالکل ایسا ہے، خدا کو کون بول سکتا ہے؟ اس نے تو ہمیں بنایا، اسی نے تو ہمیں جو ہے وہ کریٹ کیا۔ ہم اپنے کریٹر کو، ہم اپنے پیدا کرنے والے کو کیسے بول سکتے ہیں؟ وہ ہماری ذہن کے اندر، ہماری سوچوں کے اندر، ہمارے خیالوں کے اندر ہر وقت موجود رہتا ہے، لیکن نہیں، ہم اپنے اعمال سے یہ بتاتے ہیں کہ ہم خدا کو بھولے ہیں یا نہیں۔ جب ہم اس کی عبادت کرتے رہتے ہیں، جب ہم ہر طرح کے حالات کے اندر اس کی عبادت کرتے ہیں، بندگی کرتے ہیں، جے جے کار کرتے ہیں، اس کے خوف میں زندگی بسر کرتے ہیں، تو ہم یہ ثابت کرتے ہیں کہ ہم خدا کو نہیں بھولے۔ لیکن جب ہم عبادت کو چھوڑ کر اور کاموں میں، خدا کو چھوڑ کر اور کاموں میں، اور چیزوں میں لگ جاتے ہیں، تو اس سے ہم یہ ثابت کرتے ہیں کہ ہم خدا کو بھول چکے ہیں۔ تو میرے عزیزو، خبردار رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم خدا کو بھول جائیں، بلکہ ہمیشہ اس کو یاد رکھنا، اس کی جے جے کار کرنا، اس کی عبادت، اس کی بندگی، اس کی جے جے کار کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بسر کرنا، یسوع کے نام سے آمین۔ گاڈ بلیس یو، خدا آپ کے ساتھ آپ کو برکت دے۔ اگر آپ نے یہ میسیج سنا ہے تو ضرور آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔